salvare ne se sari khariya se faqat bulane ka darbar mein bahana hai hamara sar khulaye bulane ka darbar mein bahana hamara sar khulaye ke tujhko dikha بابا سے بلند صلوات اللہ بیان کرتے ہیں یوں قریب درے کوفہ پہنچے اہل حرام لٹک رہی دیوانا چھ مسلم برخان داہ پڑ گئی زینب بھی اس پہ ہائے ستاں روکار کے جی دھڑکتا ہے ایک شہید کا لاشا پھپے لٹکتا ہے بتاؤ کہ پھٹتی ہماری چاہتی ہے شہید سے بوئے کرا بتاتی ہے یہ لاش ہم کو غریبی عجب دکھاتی ہے بتاؤ سکینہ کی جان جاتی ہے اچھوں خدا کے
میں مثال حسین رہنا بے کسی میں مثال حسین رہنا کوئی سے کی سکینہ نے جس گھڑی تکلیف سر کو پیٹ کے بولی ہے زینب دلگی کہ کس طرح سے نیا حال ہو تیرا تاوی نثار یہی ہے ہراول شبی الہی نہ کچھ کلا کرو چچا کی لاش صدقے گئی سلام کرو چچا کی لاش صدقے گئی سلام کرو کہ عابد بے کس نے بھی باہو بکا خدا کے لیے کھولو میرے آدرا چچا کلاش کو سزا بھی کرے مجرا یہ سل کے لاش ہے مسلم کو دلدلا سا ہوا پکار کے رسول خدا سلام علیہ یہ زینب بے کس نے لاش مسلم سے تمہارے دیس میں آئے ہوں بھائی جا لٹ کے میں سر پر رہنا ہوں چادر کوئی رڑاؤ مجھے تمہارے بھائی میں کفن کے لیے عزیز و حسین سنو بغا درا جس گڑے در کوفے پہ شیخ اثر پہنچا میں سنا سر شبیر معجزے سے جھکا ہر ایک زخم بدل چون چون کر یہ کہا ہر بار گلا کٹایا ہے بھائی